أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام۔ क्या हाल है? ठीक है दानिश? جی ہمارا अच्छा, हमने यहाँ तक पढ़ लिया तो हम शुरू कर लेते हैं। ताकि टाइम जो है हमारा ज़ाया ना हो। तो हमने कहाँ तक किया था मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने कराया था ना, यलिदु यूलदु, ये समझ आ गया था। जी मैम। जब मजहूल बनेगी तो वो वापस आ जाएगी जो गिरेगी। ठीक है, जो वो माजी में मुजारी बनाते हुए गिरती है वो मजहूल में वापस आ जाती है। बस ये ख्याल रखना है। और बाकी तो सीधा सीधा है सब, है ना। मजहूल बनाने का एक ही तरीका है, चाहे आप माजी मजहूल बनाए, सुलासी मुजरद से बनाए, मुजारे मजहूल बनाए, और थोड़े से डिफरेंस के साथ दोनों बन जाते हैं। अच्छा, फिर हमने ये भी पढ़ना है इसमें। यहाँ तक हमने किया था, ये पढ़ लें यहाँ से आप थोड़ा सा, तब तक भी आते हैं। लाहिज ना वाउल मिसाली ला तुहज़फ़ु फिल मदारी मबनिय्यि लिल मजहूल। गुड गुड। तो लाहिज का मतलब क्या होता है? पॉन्डर, मुलाहिजा करें, मुलाहिजा, है ना। हम मुलाहिजा कहते हैं लेकिन मुलाहजा होता है ये अरबी में। अच्छा, अन्ना, अन्ना के बाद वाव के ऊपर जबर आ रही है। वाह वल मिसाली मुरक्कब इजाफी बन के क्या बन रहा है? अन्ना का इसम बन रहा है। ठीक है। ला तो जहूर नहीं हजफ किया जाता फिर मुदारे ही, मुदारे मुजारे में क्या मबनी लिल मजहूल। तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं असल में? ला तुहज़फ़ु फिल मुदारिई अल मबनी लिल मजहूल। मैम वाव के बारे में बता रहे हैं, मेरा ख्याल है कि वो वाव मजहूल में वापस आ जाएगी। हम्म यहाँ बट यहाँ पे तो लिखा हुआ ला तुहज़फ़ु, नहीं हजफ किया जाता मुजारे में। मुजारे मबनी मुजारे में, इसका मतलब पूरे का मतलब ये है माजी मजहूल, मुजारे मजहूल, सॉरी। इस पूरे का मतलब क्या है? मुजारे मजहूल है। सारे मजहूल। तो क्या बताना चाह रहे हैं यहाँ पे? मैम मेरा ख्याल है ये वाव का ही बता रहे हैं कि जो वाव है वो वापस आ जाएगी। हाँ, नहीं हजफ किया मतलब जाता। नहीं की हाँ, जाएगी ना मजारी यानी तो हाँ सही कह रही हैं आप, नहीं वापस, यानी वापस आ जाती है, ये एक मतलब है। वापस ठीक है आ ना, जाएगी वो। वापस आ जाती, वो जो वाव यानी वो भी नहीं, नहीं हजफ की जाती। यानी जब हम बनाते हैं, मजहूल बनाते हैं, तो मुजारे मजहूल में जो सिंपल मजहूल होता है उसमें तो हजफ हो जाती है ना। लेकिन जब माजी मजहूल। मुजारे, हाँ मुजारे मजहूल में वापस आ जाती है, जो मैंने बताया हुआ है आपको। ठीक है ऑलरेडी। तो यहाँ पर यही मतलब है कि हजफ नहीं की जाती, जब मजहूल बनाते हैं तो उसको वापस ले आते हैं। सही सही है ना। अब यहाँ पर ताअम्मुल, ये पढ़िए, ये बंद करती हूँ। तअम्मल अमसिलतल आतियत। Examine the following examples. हम्म, फहिमत तुल्लाबुद दरसा हम्म। फहिमत दरसो। हाँ, अब क्या इसमें मैम करेंगे? देखिए इसको वो निकाल देंगे। फेल है नॉर्मल हम्म, और इसके साथ फाइल है और मफूल है। अब आगे जो हमने मजहूल बनाया है हम्म। तो जो फाइल था उसको हटा के और मफूल को हमने वो बना दिया, नाइबुल फाइल बना दिया। बिल्कुल। अब तर्जुमे में क्या फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो ट्रांसलेशन इसका है वही इसका है, बस फाइल हट गया है। ठीक है, सबक को समझा गया। ठीक है, यहाँ पे क्या तर्जुमा था? स्टूडेंट ने समझा सबक को, तो अदरसा का तर्जुमा को हो रहा था ना, तो यहाँ भी कोई होगा। ये नहीं इधर चेंज आएगा करना आपने, इसका नेम है तर्जुमा नहीं करना, बस ये ख्याल रखना है। यहाँ पे नेम है, यहाँ पे तो को में हो रहा है, तो यहाँ भी को में ही होगा। बेशक दम्मा आ गया। सही है। इधर ये हो जाएगा ना मैम कि समझा गया सबक। समझा, समझा गया सबक को। मैं सबक को आप, समझा। हाँ मफूल है ना, तो मैं को लगा रही हूँ। ठीक है, ताकि आपको समझ आए कि ये मफूल है असल में। ठीक जी है। मैम। हाँ, इधर भी को तर्जुमा है, इधर भी, ट्रांसलेशन में कोई फर्क नहीं लाना। अब ये नहीं हो जाएगा पैदा किया इंसान ने, ऐसा तो नहीं हो जाएगा ना, पैदा किया गया इंसान को। ठीक है, आगे क्या है? फतहल फतहल बवाबू बाबा। हम्म खोला चौकीदार ने दरवाजा। हम्म, फुतिहल बाबू, दरवाजा खोला गया या बस खोला गया।
ठीक है, सही है। यहाँ भी ये मफूल ही बन रहा है, इसी को खोला गया है ना। देखिए ये चीजें फाइल नहीं हो सकती ना, सबक भी और ये बिश, भले इनके बाद आप दो दो पेज डाल दें, 10 पेज भी डाल देंगे, ये फाइल नहीं बनेंगे, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट्स हैं। ऑब्जेक्ट्स कभी फाइल नहीं होते, ये याद रखें। ये ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं ना, ये मफूल ही रहते हैं जिधर भी चले जाएं। फाइल हमेशा क्या होता है, बवाब, तुल्लाब, चोर, है ना, ताजिर, कोई जान है ना उनमें, कोई काम करने वाले हैं ना वो। अब यहाँ दम्मा दिया है तो कोई दुकान जो है वो आपकी फाइल थोड़ी बन जाएगी। सही है ना मेरी बात? चलिए आगे पढ़िए। जी जी मैम। हम्म। सरकल सरकल लस्सू सातहू। लिस लिस्सु। लिस्सू, हम्म। सॉरी, लिस्सू सातहू। हम्म। चोर चोरी की, हम्म। चोर ने लिस्सू क्या है मैम? चोर। अच्छा, सरका चोरी की, चोर ने घड़ी। उस, हाँ, साअतु। उसकी ये असल में साअतु हु है, ये गलती से ऐसे हो गया। ठीक है ना, साअतु हु, तो साअता के ऊपर जबर आ रही है तो ये मफूल बनेगा ना। ये आपका देखें यहाँ भी ऐसे ही है ना, साअतु हु है ना ये, तो यहाँ पर भी ये आपका गलती से मिस प्रिंट हो गया है, ये हु है। चोर ने चोरी की उसकी घड़ी, ये मुजाफ बन रहा है और ये मुजाफ इलैह है। दो दो फाइल तो नहीं हो सकते ना, कि ये भी फाइल हो और ये भी फाइल हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। साअतुन तो नहीं हो सकता ना ये। सातू, चोर ने चोरी की उसकी घड़ी। उसकी घड़ी, तो साअतु, साअता हु है ये। आगे। सूरिकत सातहू। तो अब ये साअता चोरी क्या की बन गई गया? उसकी घड़ी। हाँ, नाइफ फाइल बन गया। चोरी की गई चोरी की घड़ी, गई उसकी घड़ी। की घड़ी। हाँ। आगे क्या, मेरी आवाज ठीक आ रही है आप लोगों को? जी मैम। अच्छा, सही है, रिकॉर्डिंग में सही आनी चाहिए। आगे क्या जब पढ़िए। तक, मैम एक मिनट मेरी ना, आप किसी और से पढ़वाती हैं, मैं 1 मिनट में वापस आती हूँ। कोई बात नहीं है, और कोई आ गए हैं तो मैं पढ़ा दूँ। आ जाए आयशा, पढ़े। शाइस्ता भी आ गई है, शाइस्ता आइए पढ़िए थोड़ा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। पढ़िए। यहाँ से ना यफ्ताहुल यहाँ से पढ़े, तुज्जारु ये दुका। समझ आ गया आपको ये इसमें क्या हुआ था? जी, ये पढ़िए। यफ्ताहुल यफ्ताहु तुज्जारु दक्काकीना आना नल आना। नल आना। अरबी में हमेशा मिला के पढ़ना है, खास तौर पे जब अलिफ लाम आता है ना तो मिलाना ही मिलाना है। जी। हाँ, जो भी हरकत है उससे ए- मिलाएं, जो भी हरकत लगी है उससे मिलाएं। अगर सुकून लगा है तो जेर से मिलाएं। ठीक है, जी बस यही रूल है। जी हाँ, तो जी, क्या हो, बस वो सांस लेने के लिए। हाँ सांस अच्छा ले न, ले ले सांस। हमारे सांस जी भी उखड़ जाते हैं ना। चलिए। जी, हाँ। यानी कि आप दुकानदार ने हाँ। दुकानें खोली या शॉप्स हम्म। खोली, दुकानों को खोला, अब, खोला है ना, को। या जी खोल रहा है, अब की बात हो रही हो तो फिर प्रेजेंट कंटिन्यूस का तर्जुमा हो जाता है ना। अभी जी, खोल आप रहे खोल हैं, रहे हैं। पिक्चर देख रही है, पिक्चर देख रही है। हाँ जी ऐसी जी खुलती है ना दुकानें। जी तो ये क्या है, यफ्तहु तुज्जारू। वो सुबह रुत सुबह सारे जो होते हैं ना, शटर ऊपर हो रहे होते हैं और एक मंजर होता है, शाम को सारे गिर रहे होते हैं। यहाँ पे तो ऐसा नहीं जी होता, देखने को नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा ही है। पाकिस्तान में। हाँ, जी मार्केट्स में हो ना। तो जी यफ्तहु तुज्जारू खोल रहे हैं। अब यफ्तहु फेल जो है ना वाहिद आया है, इन चीजों को नोट करें, क्योंकि जी फाइल इसम जाहिर आ गया है ना। जी जब भी फाइल इसम जाहिर आएगा तो फेल क्या आएगा? वाहिद आएगा। ठीक है ना। अब ये मुजक्कर है तो मुजक्कर ही वाहिद आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे जी लेडीज होती तो फिर क्या होता, अल मुअल्लिमातु होता, तो फिर यहाँ पे तफ्ताहु हो जाता। जी। ठीक है ना। आगे, अब दकानीन, दकाकीना क्या बन गया, दुकान की जमा है। तकाकीन और ये आपका गैर मफूल मुंसरिफ है। बन गया ना। गैर मुंसरिफ है मफूल ना। फी ही ना। नहीं नहीं, मफूलन नहीं, बिही। तकाकीन
हाँ दुकानें हैं ना। जी तो आप इसको नहीं, जगह तो नहीं है ना, वो तो जगह का नाम है। जैसे आप अच्छा, क्या, जगह का नाम। हाँ ठीक है, सही है। तो अब आपका क्या है कि ये दुकानों को, तो ये आपका सबसे ज्यादा आपने जो फोकस करना है ये गैर मुनसरिफ है, ठीक है। और सही। ये इसकी नस्बी हालत है, इसकी जरी हालत भी यही होगी। और ये किस वजन पे आ रहा है? मफाइलू के वजन पे आ रहा है ना। जी सही है। मफाइलू के वजन पे, ठीक है, ये आ रहा है। और फिर मफाइला हो गया, तो दकाकीना हो गया, ठीक है। और फिर अलिफ लाम लगा तो वो अदकाकीना हो गया। अल आना, आगे क्या है? तुफ्तहु दक्काकीनुल आना। अब मुझे बताएं यहाँ खोली तो गई। तुफ्ताहू क्यों खोली हो गई गया? ना। क्यों जी। हो गया मजहूल तुफ्ताहू? बना है ना। अ, यानी कि किसने खोली उसे नहीं तो फाइल मैं, छुपाया जा रहा है ना। नहीं तो वो तो छुप गया है, ठीक है। और ये क्या है, आपका मफूल जो था वो नायब फाइल बन गया, यहाँ तक तो नए बात फाइल ठीक बन है। गया। लेकिन जी। यहाँ पे युफ्ता हो भी तो हो सकता था ना। हम्म। आ, तुफ्ता हो क्यों आया है? अच्छा, दुकानें तो मुजक्कर तुफ्तहु। ही है ना। हाँ जी। ताजे भी मुजक्कर थे, दुकानें भी मुजक्कर थी। तो वो हाजिर का सीगा फिर हो सकता है। नहीं, गैर आकिल की जमा मुकस्सर जब आती हाँ है बिल्कुल। तो उसके बिल्कुल गैर साथ अक्ल है। सब चीजें वाहिद मुअन्नस हो जाती हैं। बिल्कुल। हम्म, देखें यहाँ पे था सरका, ठीक है ना। तो यहाँ जी। सूरिकत क्यों हो गया, सूरिका क्यों नहीं हुआ? सोचने की बात है ना। यहाँ तो जमा भी नहीं आ रही है कि घड़ी है, यहाँ पर ये की घड़ी है। जी। अब ये कौन मुअन्नस बताएगा? है ना। मुअन्नस है। जी। फाइल जब इसम नाइब फाइल या फाइल जब इसम जाहिर आता है तो फिर जी। उसके साथ जो फेल का सीगा आता है वो वाहिद मुअन्नस भी आ सकता है, मुजक्कर भी। पहला और चौथा दोनों आ सकते हैं ना। जी। फाइल के मुताबिक होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जी। एक घड़ी है तब भी सूरिकत आया है। अगर बहुत ज्यादा भी होती ना, गैर अकेले है ना, तो उसकी तब भी। जमा होती जी। तब भी आपका सूरिकत ही आना था। जी। यहाँ पर भी ऐसे ही आया है। तो ये है आपकी सारी चीज। जिस दिन आप ये चीजें समझ गए ना, अपने खुद जवाब देने लग गए, बस उस दिन आप फिट हो जाएंगे। अच्छा, पढ़ेंगे आगे। जी। बाद बा बिना इल फेली फेली लिल मजूली यो योज़फ़ु योज़फ़ु फ़ाइलु फुल फाइलू। वयहिल्लु फ़ाइलु वयहिल्लुल मफ़ऊलु बिही महल्लहु मरफ़ूअन व युसम्मा नाइबु नाइब फ़ाइलिन। तो अब क्या है? बादा बिना इल फेली। बिना क्या होता है? बिना और मस्दर है। और मस्दर जो होता है वो मुजाफ बन सकता है ना। जी। इसम ही होता है ना, नऊन ही होता है, तो वो आपका मस्दर जो होता है वो भी मुजाफ बन जाता है एक हरकत के साथ। और जी। बादा क्या है? ज़र्फ है, ठीक है। और ये बिना ई मुजाफ इलैह हो गया। ये हमेशा ज़र्फ क्या बनते हैं? मुजाफ बनते हैं। जी। ये आपका मुजाफ इलैह बन गया। और फिर ये डबल रोल कर रहे हैं ना, तब इसके ऊपर अलिफ मज़ाक लाम बन नहीं गया। है। मज़ाक अल्फेली बना है, ये मज़ाक ठीक है। हाँ, पिलाई। हाँ ये मुजाफ इलैह बन गया। तो यहाँ पे दो मुरक्कब इजाफी। तो मिडल वाला जो जी। आता है उस सिंगल जेर आती। अच्छा, लिल मजहूली युहज़फ़ु अल फाइलु। तो क्या कह रही हैं ये लोग कि मजहूल फेल, ठीक है, बनाने के बाद फाइल को हजफ कर दिया जाता है ना। जी ऐसा ही बिल्कुल। ना? जब फेल मजहूल जी। बनाते हैं तो फाइल को हजफ कर दिया जाता है। व जी। यहिल्लु, और उसकी जगह पर ये हल्ला युहिल्लु जो होता है ना, महल्ला जगह है ना। जी। और लाया जाता है अल मफूलन बीही को, जो मफूलन बीही होता है ना, उसको उसकी जगह पर लाया जाता है मरफू बना के, है ना। जी बिल्कुल। व युसम्मा, और नाम दिया जाता है उसको नाइबुल फाइली। यहाँ पे नाइबल फाइली क्यों आया है? क्योंकि युसम्मा का मफूल बन रहा है।
جب چیزیں جملے میں استعمال ہوتی ہیں نا تو ان کی حرکات چینج ہوتی ہیں اکارڈنگ ٹو ریکوائرمنٹ. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی اب آپ نے یہ تو انہوں نے ایک بات کر دی نا، یہ نوٹ کرنے والی بات ہے. اب اس ایکسرسائز تو اب بھی آئی ہے، تو یہ تو آپ کو بات پتہ ہے نا، یہ تو آپ جی کو پتہ ہے نا کہ مجہول جب فعل بناتے ہیں تو اس میں سے فاعل کو حذف کر دیا جاتا ہے اور مفعول کو نائب فاعل کی جگہ پہ لے آتے ہیں مرفوع بنا کے، اور اس کو جی نام کیا دیا جاتا ہے؟ نائب الفاعل. چلیے پڑھیے. ابن الافعال فی الجمل الآتیۃ للمحجول. تو کیا ہے؟ ابنی. ابنی بنا ان مصدر تھا، ابنی کیا ہے؟ فعل امر ہے، اور ماضی جی کیا ہوگا؟ بنا یبنی تبنی. تبنی سے پھر کیا بنے گا؟ ابنی فعل امر، جیسے آپ بناتے ہیں فعل امر میں. تو ابن الافعال بنائیے فعل فی الجمل الآتیۃ للمجهول. اب یہاں پہ جتنے بھی فعل آ رہے ہیں ان کو آپ نے مجہول کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ بہت صحیح ہی ہے. آسان جی ہے، کوشش کریں. جی یہ میں پھر مجہول میں ہی پڑھتی ہوں. مجہول میں ہی پڑھیں، ٹائم سیو ہوگا ہمارا. یشرح المدرس مدرس ہی آئے گا. مدرس الدرس. درسا مرتين. اب یہ یا کون پھر سا ہے؟ صرف یہ کیا بنے گا؟ یہ المدرسو کیا بنے گا یہاں پہ؟ یا میں نائب الفاعل بنے گا. نائب الفاعل. ہاں، جب آپ نے بنا دیا، یشرحو کر دیا، تو پھر نائب الفاعل یہ نہیں بنے گا، اس کو تو نکال ہی دیں گے نا، ہے نا؟ جی اس کو تو نکال ہی دیں گے نا، اس کو بنائیں گے نائب فاعل. صحیح ہے. اس کو کیا کریں گے؟ یشرح الدرس مرتين. ہاں، مرتين. یشرح الدرس مرتين. تشریح کی گئی، ایکسپلین کیا گیا سبق کو 2 بار. پہلے کیا تھا؟ ٹیچر نے تشریح کی سبق کی 2 بار. ٹھیک ہے، آگے. ما صلب اليهود المسيح. فائل کو نکال دیں اور اس کو مجہول بنائیں. ما يصلب نہیں، بالمسيح. مضارع میں کیوں جا رہی ہے؟ ما صلب ما سلیبہ صلب المسيح. سلیبہ. سلیبہ. ہاں دیکھیں، اگر آپ کا ثلاثی مجرد ہے تب تو فعلا کے وزن ہاں پہ جی ڈال دیں، ہاں جی. فعلا کے وزن پہ ڈال دیں، ٹھیک ہے نا؟ تو فعلا کے وزن پہ ہو گیا یہ، اور اس کے بعد یہ والا مسیحو ہو جائے گا نائب فاعل. آگے. یقرأ الطالب. اچھا، یقرأ درس بصوت عال. صوت عالٍ. بصوت عال. ہاں، اونچی آواز میں پڑھا گیا، سبق کو اونچی آواز میں پڑھا گیا. یہ نائب فاعل بن جائے گا صوت الدرس ہو کے، اور یہ یقرأ ہو جائے گا یفعلو کے وزن پہ، یفعلو کے وزن پہ یقرأ ہو جائے گا. ماضی تو اس وزن پہ ہوتا ہے نا، مضارع ثلاثی مجرد کا یفعلو کے. یہ آپ کو سب پتہ ہے، پتہ نہیں آپ مائک پہ اتنا کیوں ہو رہے. یفعلو ہے، ٹھیک ہے؟ آیا کریں مائک پہ، سانس جو ہوتا ہے نا وہ صحیح ہوتا ہے. اچھا، بصوت عال مرکب جاری بن کے کیا بن جائے گا؟ یہ تو آپ کا مرکب توصیفی ہے نا، اور بی سے ملٹیپلائی ہو کے یہ بی کا جی مجرور بنے گا، اور پھر جار مجرور مل کے تو متعلق بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کا یقرأ جی. ہوگا، اور یہ والا نائب فاعل بن جائے گا اور یہ نکل جائے گا. اچھا، اب اس کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. سوتن تو سوتن ہی ہے، ٹھیک ہے؟ آلن جو ہے یہ اصل میں آلی، یہ جری حالت ہے نا، یہ مجرور ہے جی تو ظاہر ہے یہ بھی مجرور ہے. تو یہ کیوں مجرور ہے؟ وہ بھی کی وجہ سے ہے. تو یہ اصل میں آلی ین تھا، یہ آلی ین، ٹھیک ہے نا؟ اگر یہ آلی یون بھی ہوتا نا تو تب بھی آلن نہیں بننا تھا، اور آلی ین ہے تب بھی آلن نہیں بننا ہے. آپ کو ٹیکسٹ میں پتہ چل جائے گا کہ یہ جری حالت میں، کیونکہ یہاں پہ مرفوع تو نہیں ہو سکتا نا، ہے نا؟ جی آلن جو لکھا ہوا نا یہاں پہ، یہ مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، سوری منصوب نہیں، مرفوع بھی ہو سکتا ہے اور مجرور بھی ہو سکتا ہے. یہ
یہ والا آلن. اب یہاں پہ یہ مرفوع تو نہیں ہے نا، مجرور ہے کیونکہ مضاف جی اس کی صفت بن رہا ہے نا. جی تو یہ آپ کا کیا ہے؟ اب آپ کا کیا ہے؟ یہ بنا ہوا اس کی اصل کیا ہے؟ اس کی اصل آلین ہے. اس کی یا کو گرا دیا گیا تو یہ آلن بن گیا. ٹھیک ہے، جیسے آلی ان سے یا کو گرا دیتے ہیں تو وہ تب بھی آلن نہیں بنتا ہے نا. تو یہ اسم کون سا والا اسم ہے؟ یہ اسم کون سا اسم ہے؟ اس کو کیا کہتے ہیں جس کے آخر میں یا آتی ہے؟ آلیون. یہ اس اسم کو منقوص. کیا؟ ہاں، منقوص. ٹھیک ہے، ایک ہوتا ہے مقصور. دیکھیے ریلیٹڈ نا ساری چیزیں آپ نے پڑھی ہیں تو آپ کو یاد آ رہا ہے ابھی کہ آپ نے اسم مقصور بھی پڑھا تھا، وہاں پہ کتنا میں نے زور دیا تھا کہ ان دونوں کو اچھی طرح سمجھ لیں، ہے نا. تو بالکل وہ آپ صحیح بتا گیا یاد. ہاں یاد آیا نا. تو میں نے کہا کہ یہ اسم منقوص ہے اور یہ اسم مقصور ہے. اسم مقصور یہ ہوتا ہے کہ یا سے پہلے زبر آتی ہے یا کھڑی زبر آتی ہے. ٹھیک ہے نا، کھڑی زبر اور زبر میں کوئی فرق نہیں ہے. ٹھیک ہے، زبر لکھی ہوئی ہوتی ہے، پڑی کھڑی زبر جاتی ہے. یہ ہوتا ہے اسم مقصور. جیسے موسیٰ ہے تو موسیٰ کو آپ کو پتہ ہے یہ اس طرح لکھا جاتا ہے نا. آپ دیکھیے گا کبھی عربی مصحف میں دیکھیے گا موسیٰ اس طرح لکھا ہوتا ہے، تو یہ اس کو پڑھا تو موسیٰ ہی جاتا ہے. اب یہ ہے اسم مقصور، یا سے پہلے زبر اور یہاں پر یا سے پہلے زیر ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا. اب یہ یا سے پہلے زیر جب آتی ہے تو یہ اسم منقوص ہوتا ہے. منقوص ناقص سے. ناقص کیا چیز ہوتی ہے؟ جب روٹ ورڈ میں آپ کا یہ جو آپ کا آ جاتا ہے نا حرف حرف علت. لاسٹ لام کلمے میں آ جاتا ہے، واو یا دونوں آ جائیں جی. تو یہ آپ کا آلی یون تھا. یہ پورا گرا دیا. اور یہ میں آپ کو کس دن بتاؤں گی تھوڑا سا ٹائم لے کے کہ یہ یون جو ہے نا یہ کیسے بن جاتا ہے. جیسے آپ دیکھیں ہادی یون ہے، میں آپ کو بتا ہی دیتی ہوں، آج روز میں سوچتی ہوں بتاؤں. تو ہادی یون ہوتا ہے نا، جی ہادی یون. اور ہادی ین بھی ہوتا ہے جی نصبی حالت میں، ہے نا. اور جی. دو زبر آتے ہیں اس کو. ہادی جن اس طرح نہیں لکھا جاتا، ہادی جن اس طرح لکھا جاتا ہے. یا نصبی حالت الف اس کے ساتھ منقوص آتی کی، ہے. سب منقوص کی نصبی حالت ظاہر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جی اور یہ بالکل. دو جو ہوتی ہیں نا سیم ہوتی ہیں. تو یہ پھر جی کیا بن جاتا ہے؟ جیوان رقم. یہاں پر کیا بن جاتا ہے؟ ہادن بن جاتا ہے اور یہاں پہ ہادی ین بن جاتا ہے. اس کو گرا دیتی ہوں فی الحال. یہ آپ پڑھنے میں آپ کو یہ نظر آتا ہے، ہادن آتا ہے، ہادی ین آتا ہے اور ہادن آتا ہے. اب یہ دیکھیں جری حالت بھی سیم ہے اور یہ بھی سیم ہے، یعنی ان دونوں رفع میں حال. آپ کا موسیٰ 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 تو تینوں حالتوں میں اعراب ہڈن ہے نا. جی بالکل یہ سیم مورب ہی ہیں، رہتا یہ مورب ہیں، ان کو مبنی مت کہیں. ہے. مبنی کا اعراب جو ہوتا ہے نا وہ ہڈن نہیں ہوتا، وہ محلن ہوتا ہے. مبنی کا اعراب محلن بتایا جاتا ہے. مثلا اللہ زینہ ہے تو اللہ زینہ میں اس کا اعراب جو ہے وہ محلن ہے، مبنی ہے. یہ اس کا اعراب آپ جس جگہ پہ اللہ زینہ آئے گا نا ویسے ہی اس کا اعراب بتائیں گے کہ یہ ملن مرفوع ہے، منصوب ہے، مجزوم ہے. ٹھیک ہے، وہ مجرور ہے، سوری مجزوم کیا ہے گی، مجرور ہے. اسم ہے نا تو اسم کا اعراب رفع نصب جار ہوتا ہے. تو یہ جس جگہ پہ آئے گا آپ اس کو ویسے ہی اعراب بتائیں گے. فی محلی محلن اعراب، یہ ہم پڑھ رہے ہیں. جب ہم نے یہ بک شروع کی تھی تو پہلے سبق میں ہم نے پڑھا تھا کہ جو مبنی ہوتے ہیں ان کا اعراب محلن فی محلی جرن فی محلی نصب بتایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو لیکن ہوتے ہوگا ہیں تو سیم ہوگا نا، اللہ نہیں ہوگا نا باجی. وہ تو اللہ زینہ اللہ زینہ اللہ زینہ ہی ہوگا نا تینوں حالتوں میں. جی بالکل. اس لیے ہاں اس کو مبنی کہہ رہے ہیں نا. یہ موسیٰ موسیٰ صحیح. موسیٰ بھی یہ ہے تو تینوں حالتوں میں ایک، لیکن یہ مبنی نہیں ہے، یہ مورب ہے، مورب ہے. اور اس کا اعراب جو ہے وہ ہڈن ہے تینوں حالتوں میں، رفع میں بھی، نصب میں بھی، اچھا. جر میں بھی. حالانکہ یہ الذی جیسا ہے لیکن یہ معرب ہے. مورب ہے. یہ مبنی ہے. تو مبنی کا اعراب اور طریقے سے بتایا جاتا ہے، مورب کا اعراب اور طریقے سے بتایا جاتا ہے. تو مورب میں صحیح. پھر دو چیزیں ہیں، ایک آپ کا اسم مقصور ہے اور ایک اسم منقوص ہے. مقصور صحیح. اسم مقصور، مقصور موٹے کاف سے. ٹھیک ہے، تو وہ جی کیا ہے آپ کا کسر سے ہے نا. تو پھر اس میں تینوں حالتوں میں آپ کا رفع نصب جر تینوں اعراب جو ہوگا وہ ہڈن ہوگا. صحیح ہے، آپ نے خود پہچاننا ہے صحیح. کہ یا موسیٰ کیا بن رہے ہیں، رفعی حالت میں، نصبی میں، جری میں.
ठीक है, आपको नजर नहीं आएगा, खुद बताना है जुमले में, टेक्स्ट में जब यूज होगा कि मूसा फाइल है, मफूल है, या फिर मजरूर है। ठीक है, इसका मतलब है जो मोरब होंगे उनको हम फिर या की निशानी से पहचानेंगे ना, क्योंकि जो है वो जिस तरह अल्लजीना है ये नहीं मबनी है ना, मबनी और मोरब में अगर हमें फर्क करना है। अच्छा, एक मोरब तो वो होते हैं ना जो नजर आ जाते हैं, किताबुन, किताबन, किताबिन, नजर आ गए ना। इसी तरह जी गैर मुनसरिफ भी नजर आ गए, लफ्जी एराब आ रहा है ना, लफ्जी हाँ, एराब आ रहा है, ठीक है। लेकिन इन पे लफ्जी एराब नहीं आ रहा, इनका एराब हिडन है। इनकी लफ्जी इसकी एराब होता तारीफ है जो, कैसे लिखेंगे? नहीं नहीं, वो फिर बताना पड़ता है ना, वो हमने सीखा था तरीका, इसी अभी हम तीसरे चैप्टर पढ़े, पहले चैप्टर हमने ये वाला देखा था कि इसका एराब कैसे बताएंगे, किन किन चीजों में एराब हिडन होता है। और इस मकसूर में तीनों में हिडन होता है, मनकूस में दो में हिडन होता है। अब देखेंगे रफ़ई हालत है, जर से आ रही है, ये जरी हालत है, ये जर से आ रही है। ये नस्बी हालत में एराब जाहिर लफ्जी आ रहा है, ये एराब लफ्जी है, नजर आ रहा है आपको। यहाँ पे ये हिडन है, यहाँ पे भी ये हिडन है, आपको नजर नहीं आ रहा, आपको खुद गेस करना पड़ेगा टेक्स्ट के अंदर कि ये क्या बन रहा है ना। सही है, तो वो पता चल जाता है, उसमें तो कोई मसला नहीं होता। अब जैसे हम उस्तादा हम कहेंगे कि यकराऊ मूसा, तो यकरा फेल ये फाइल बन जाएगा ना फिर। हाँ, अगर वो आपका फेल जो है ना यकराऊ युकराऊ नहीं है तो फिर वो आपका फाइल ही बनेगा, वरना वो नाइफ फाइल बनेगा फिर, ठीक है। अगर अच्छा, युकराऊ मतलब कह कि रहे हैं तो नाइफ फाइल बनेगा, वो टेक्स्ट में पता चल जाता है, हाँ पता चल जाता है, ठीक है। तो अभी इसमें फिर हादिन और हादियन, अभी आप इतना ही समझ लें, फिर मैं इसको थोड़ी डिटेल बताऊंगी कि ये कैसे बनाया है। हादिन जो है ना, ये आपका असल में हादियुन था, और ये क्या था, ये हादी यानी था। नस्बी हालत में एराब जो होता है वो नस्बी हालत में दो शोर जबर है। क्योंकि ये नकरा है ना, तो दो जबर आएंगे तो जी अलिफ भी ऐड होगा। अगर अलिफ लाम आ जी जाएगा तो अल हादी या हो जाएगा ना, है ना, जी या पे एक जबर आ जाएगी, और ये क्या हो हाँ जाएगा, अल हादी यू हो जाएगा। अल हादी, ये अल हादी यू भी नहीं होगा, बल्कि ये अल हादी ही रहेगा अगर अलिफ लाम आएगा। ये जो या है ना, ये अलिफ लाम लगने की वजह से वापस आ जाती है। अगर मार्फा बनाएंगे तो ये अलहादी हो जाएगा, और ये अलहादी सही है, या, और यहाँ हटाएंगे तो ये और जेर लग जाएगा। यहाँ पर भी अलहादी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको नजर आ सही, रहा है कि ये जरी हालत है, यहाँ भी जेर ही है, तो ये आपको मानना पड़ेगा कि ये रफ़ई हालत है और ये जरी हालत है, ठीक है। और ये जबर यहाँ पे आराम लफ्जी आ रहा है, यहाँ पे हिडन आ रहा है, यहाँ भी हिडन आ रहा है, गुस्सा में तीनों में हिडन आ रहा है। अब एक चीज अगर आपसे कोई पूछे ना कि किन किन चीजों में एराब हिडन होता है, ठीक है, तो आपने फिर जी इस तरह बताना है कि एक तो आपका इसम मकसूर में हिडन होता है, वो तीनों हालतों में होता है। और फिर सही, ये पार्शली होता है, नस्बी हालत में लफ्जी होता है, और बाकी दो में क्या होता है, रफ़ई हालत और जरी हालत में ये हिडन होता है। ठीक है और बेटा। तीसरी तीसरी चीज होती है वो इसम जो, वो इसम जो कि याए मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो रहा हो, याए मुतकल्लिम की तरफ। मसलन कोई भी इसम ले लें, किताब ले लें, अब ये क्या बन जाएगा, किताब बी, हम्म, ठीक है। तो ये आपका किताब जो है याए मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो रहा है। कोई भी इसम ले लें, जद्दी ले लें, ये जी चीजें आप समझेंगे ना, इन किताबों को जल्दी समझेंगे, जद्दी। अब सही जद्दी बोलिए में हाँ क्या है, ये बेटा, मुजाफ है, ये मुजाफ है, मीनिंग क्या होगा, मेरे दादा। अब मेरे तीनों दादा। हालतों में जद्दी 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 आएगा। अब आपने जुमले में यूज करना है ना, तो वो फिर वहां पे पता चल जाएगा, लगाएंगे आप जद्दी, लेकिन उसकी जो पोजीशन होगी ना, उससे पता चल जाएगा ये मरफू है, मंसूब है, या मजरूर है, ठीक है। ये बात है। तो जो जो इस किताबी भी क्या होगा, किताबी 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 ही होगा। इसका भी एराब तीनों हालतों में हिडन है, किसकी तरह हिडन है तीनों हालतों में, इसमें मकसूर की तरह इस मकसूर की तरह। मकसूर में भी तीनों हालतों में हिडन है, यहाँ भी किताबी किताबी। नहीं कोई फर्क पता चल रहा है, नहीं पता चल रहा ना, ये मुजाफ पता है, ये चल रहा। मुजाफिल है। तो इसका एराब आपको खुद देखना पड़ेगा। तो इस ये भी मोरब है, ये नहीं है कि ये मबनी हो गया, किताबी किताबी किताबी, हाजा हाजा हाजा। हाजा इज मबनी, बट ये मोरब है, ठीक है। तो ये तीन चीजें ऐसी हैं, इसके अलावा नहीं। ये सिर्फ तीन चीजें, मुजाफिल अल मार्फा,
यानी कोई भी इसम आपका मुजाफ या मुतकल्लिम, सॉरी मार्फा नहीं, या अल्लाह मुतकल्लिम, मुतकल्लिम। वो आप ये किताबों में लिखा हुआ है, आप पढ़ के आए हैं पीछे, जरा सा रिवाइज करें पीछे तो आपको सारी चीजें मेरी क्लियर हो जाएंगी। और यहाँ पर क्या है, ये आपका जद्दी जद्दी भी यही चीज है, मुजाफ या मुतकल्लिम हो गया। तीसरी सूरत और दूसरी इसम मनकूस थी, और तीसरी पहले वाली क्या थी, इसम मकसूद थी। ये तीन हालतों में एराब हिडन आता है, बस खत्म, और किसी में नहीं आता। अच्छा, अब आप कहें कि इनमें एराब हिडन है, हाजा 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 में, बेशक हिडन है, बेशक हिडन है, लेकिन वो मबनी है, मोरब नहीं है। और मबनी का एराब जो होता है ना, वो डिफरेंट तरीके से बताया जाता है। मबनी का एराब कैसे बताया जाता है, फी महल्ली, महल्लन कह लें या फी महल्ली कह लें, एक ही बात। अल्लाह जीना का एराब आपसे कोई पूछता है तो आपको जुमले में देखना पड़ेगा, ये मुब्तदा बन रहा है या आगे अपने सिले के साथ मिलके खबर बन रहा है या सिफत बन रहा है, जो भी चीज होगी। ये अल्लाह जीना से पहले हमेशा एक जुमला आता है या कोई एक लफ्ज आता है। जैसे आपका मुत्तकीन आ गया तो फिर लजीना युमिनून बिलगैबि व युकीमून सलात, पूरा मुफ्लिहून तक नहीं, युकिनून तक 6 सिफात बताई गई हैं। अब मुत्तकीन मौसूफ है, और अल्लाह जीना से लेके एंड तक मुफ्लिहून तक, सॉरी ये जो युकिनून तक 6 सिफात हैं। पहली आयत में 3 है, दूसरी में 3 है। तो ये वमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, यहाँ तक। अब ये मुत्तकीन जो था मजरूर था लिल मुत्तकीन, हुदल लिल मुत्तकीन, तो मुत्तकीन मजरूर था, तो ये पूरी सिफ्त बन रही है मुत्तकीन की। 6 सिफात सब मिल के वो के साथ मिल के, वो सारी सिफात जो है अल्लाह जी ने मौसूल के साथ मिल के, मौसूल सिला मिल के, तो वो सारे जो है मुत्तकीन की सिफ्त बन गए। पूरी अगली वाली दोनों आयतें, क्योंकि सब बीच में वो आ रहा है, तो ये कनेक्टेड होते हैं फिर इस तरीके से। तो एराब क्या होगा, इसका एराब वही होगा जो जिस जगह पे होगा। मुत्तकीन की सिफ्त बन रहा है ना, ये अकेले तो नहीं बनेगा, जाहिर आगे इसका सिला भी होगा, बहुत लंबा भी हो सकता है। जब तक वो आता रहेगा वो उसके सिले में ही जोड़ेगा अल्लाह दीना के, ठीक है। तो इस मौसूल और वो पूरा सिला जो है, 2 आयतें वो मिल के तो मुत्तकीन की सिफ्त बनी। मुत्तकीन मजरूर था, तो फिर ये आपकी पूरी सिफ्त भी जो बनेगी इस मौसूल सिला मिल के सिफत बनेगी। देखें, ये इस मौसूल और जो होते हैं ना सिला, ये 8 चीजें बनते हैं। मैं छोटा सा एक आर्ट डालूंगी, कल मैंने पढ़ाया भी था इसके ऊपर। कल मैंने बताया था जार मजरूर मुतालिक बनते हैं ना, वो 8 चीजों के मुतालिक बनते हैं। जो कल की मेरी वीडियो थी ना, उसमें मैंने बताया था, कल जो मैंने क्लास ली, आप लोगों की तो नहीं थी ना। समझा दे तो हमें दोबारा बाजी। हाँ, तो वो 8 चीजें जार मजरूर हमेशा मुतालिक होते हैं। फिर हम इस किताब से हट जाएंगे ना, मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि जार मजरूर होते हमेशा मुतालिक बनते हैं, ये आपको पता है ना। इसके साथ जी, जुमला फेलिया में लगते हैं। इसके साथ आप वो ज़र्फ मुदाफिला भी मिलाएं, सिर्फ जार मजरूर नहीं होते। सही। जार मजरूर प्लस ज़र्फ मुदाफिला, जिसे शिबु जुमला कहते हैं आप, दोनों को मिला के शिब जुमला कहते हैं ना, जार मजरूर को भी और ज़र्फ को। तो ये जो आपके होते हैं ना ज़र्फ मुदाफिला, ये जो होते हैं ये हमेशा मुतालिक बनते हैं। तो ये मुतालिक होते हैं ना, तो इनका एक मुताल्लक होता है जबर के साथ, पीछे सही। एक मुताल्लक होता है। वो किसके मुतालिक हो रहे हैं, पीछे मुतालिक होता है। वो जो मुतल्लकात होते हैं ना जार मजरूर के, वो 8 होते हैं, जिसमें सबसे पहले आपका क्या होता है, फेल होता है। जब भी सही। जार मजरूर आएगा तो वो फेल के मुतालिक होगा ना, ज़र्फ मुदाफिल आएगा तो उसको मुतालिक बनाएंगे ना, बिल्कुल, सही है। पहले आने वाली चीज मुताल्लकात हाँ, कहलाती है ना। ये फेल हो गया। फिर इस्मुल फाइल हो गया, इसमें लिख नहीं रही, टाइम लगेगा। इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल, मस्दर, इस्मुल फेल। अब ये सारी चीजों का आपको पता है, फेल क्या होता है, इस्मुल फाइल क्या होता है, इस्मुल मफूल क्या होता है, पता है ना। जी बिल्कुल। इस्मुल मफूल को मफूल नहीं समझना, वो खास जी मफूल बिल्कुल। होता है, ठीक है ना। तो फिर जी उसके बाद क्या होता है, मस्दर होता है। मस्दर के भी मुतालिक हो सकते हैं, अगर पीछे मस्दर आ रहा है ना, तो उसके भी ये मुतालिक जी। बन सकते हैं।
پھر صفت مشبہ. صفت مشبہ کیا چیز ہوتی ہے؟ صفت مشبہ جو ہوتا ہے نا یہ صفتی ہوتی ہے، مبالغہ بھی صفتی ہوتی ہے، اسم تفضیل بھی صفتی ہوتی ہے، لیکن تینوں میں تھوڑا تھوڑا فرق ہے. صفت مشبہ جو ہوتی ہے وہ فاعل کے وزن پہ، اس کے وزن ہوتے ہیں نا تھوڑے سے، فاعول کے وزن پہ، غفور ہے نا، فاعول کے وزن پہ آتی ہے، فعول کے وزن پہ پیش کے ساتھ بھی آتے، قدوس. ٹھیک ہے، قدوس. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ آپ دیکھیں گے کہ یہ صفت مشبہ کسی پہ ہوتے ہیں. صفت مشبہ الگ چیز ہے، مبالغہ الگ چیز ہے. تو میں نے کیا بتایا ہے؟ مصدر کے بعد میں نے اسم الفعل بتایا. اسم الفعل کیا ہوتا ہے؟ اسم وہ ایسا الفعل، ہاں اسم جو فعل کا نام ہو لیکن اس میں کام نہ پایا جائے. نہیں جو لگتا تو نہیں فعل ہو، لگتا تو اسم ہو جی لیکن اس میں وہ معنی وہ فعل کا دے. بس ہم دیکھیں نا، آمین ہے، اتنی بڑی مثال ہے آپ کے سامنے. آمین کیا ہے؟ اس کا جی ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ قبول استجب ہونا نا. استجب کرتے ہیں نا. جی استجب کیا ہے؟ استجب کیا ہے؟ فعل ہے نا یہ تو. فعل نہیں امر ہے باجی، امر ہے. امر ہے. جی باب استفعال سے امر ہے. جی قبول فرمائیے، پلیز ایکسپٹ ہے نا، تو فعل امر ہے نا. جی پلیز ایکسپٹ انگلش میں ترجمہ کریں تو لگتا ہے کہیں سے یہ آپ کو فعل امر ہے، یہ تو اسم ہے. تو وہ جی اسم جو ہو تو شکل تو اس کی اسم کی طرح ہو لیکن میننگ وہ فعل کا دے رہا ہو، وہ اسم الفعل کہلاتا ہے. اسم الفعل وربل ناؤن. وربل ناؤن ایک ہوتا ہے مصدر. مصدر جو ہوتا ہے نا وہ وربل ناؤن نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں ناؤن آف این ایکشن. مصدر کیا ہوتا ہے؟ ناؤن آف این ایکشن، فعل کا نام فعل کا ہوتا نام. ہے، فعل کا نام جب ہوتا میں ہے. اور یہ کیا ہوتا ہے؟ اسم الفعل یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے وربل ناؤن. وربل ناؤن، ورب بھی ہے اور ناؤن بھی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسم کی شکل میں ہوتا ہے اور فعل کا معنی دیتا ہے. میرے خیال میں یہ باتیں اتنی دفعہ ڈسکس ہو چکی ہیں کہ زیادہ اس پہ میں نہیں بول سکتی. ٹھیک ہے، تو یہ تو ہو گیا آپ کا اسم الفعل. اس کے بعد آپ کا کتنی چیزیں بتا دی؟ فاعل، ٹھیک ہے، سوری سب سے پہلے فعل. فعل سب سے پہلے فعل اسم فاعل. اگر آپ سیکوینس سے چلیں گے تبھی یاد ہوگا ورنہ آپ کی چیزیں رہ جائیں گی. فعل، جی اسم الفاعل، اسم مفعول، اسم مصدر، وہ بھی مصدر. اسم مصدر بھی اسم ہوتا ہے نا، اسم مصدر. اس کے بعد اگلے آ جائیں تو اسم الفعل. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد صفت مشبہ، پھر مبالغہ، پھر اسم تفضیل. ہو گیا؟ کیونکہ میں نے ایک ترتیب سے پڑھے تو مجھے پتا ہے میں نے صحیح پڑھے. ہاں. میں نے 8 ہی بنائے، اس میں سے کوئی مسنگ نہیں ہے. آپ کاؤنٹ کر کے دیکھ لیں. پڑھیے ذرا اپنے جی پاس کیا کیا پڑھا ہے، لکھا آپ نے. فعل متعلقات جو ہیں، پہلا فعل، دوسرا اسم الفاعل، تیسرا اسم المفعول، چوتھا اسم مصدر، پانچواں اسم الفعل، چھٹا صفت مشبہ، ساتواں مبالغہ اور آٹھواں تقدیر. اچھا، صفت مشبہ کی تو مثال فعیل، فاعول ہو گئی نا، غفور ہے نا، شکور، یہ سارے اسی پہ آتے ہیں نا. ان کو مبالغہ نہیں کہتے، ان کو صفت مشبہ کہتے ہیں. یہ اس کے کچھ اوزان ہوتے ہیں، ان کے اوپر یہ صفات بنتی ہیں اور ان میں کنٹینیوٹی پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا، کنٹینیوٹی، جبکہ مبالغے میں کنٹینیوٹی نہیں ہوتی. رحمان میں، رحمان مبالغے کا وزن ہے نا. مشبہ قوام، میں ہوتی ہے باجی. صفت مشابہ میں کنٹینیوٹی ہوتی ہے. صحیح. وہ ٹھیک. جیسے رحیم ہو گیا نا، تو رحیم ایک ایسی صفت اللہ تعالیٰ کی فعیل کے وزن پہ ہے نا. عظیم ہے نا. تو یہ ایسی صفات ہیں جن میں کنٹینیوٹی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ٹھیک ہے، رحمان میں مبالغہ ہے، جوش ہے، یہ سب آپ پڑھ چکے ہیں. جوش ہے. اب یہ جوش جو ہے یہ صرف دنیا کے لیے اللہ تعالیٰ کا. آخرت میں رحیم والی صفت یوز ہوگی، کنٹینیوٹی ہے اس میں، وہ دنیا میں بھی ہے آخرت میں بھی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ مومنوں کے لیے رحیم کی صفت. رحمان ہر چیز کے لیے، چاہے وہ کافر ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، وہ سب کے لیے. اس میں جوش ہے، مبالغہ ہے،
قوام. قوام کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بہت زیادہ کھڑا رہنے والا بیچارہ ہسبینڈ. آج کل تو ایسا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ جو ہماری شریعت میں حکم ہے نا، وہ تو یہی ہے کہ اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اپنی فیملی کے لیے ایسے کھڑا رہے. اس کے بعد غفار، ستار، اللہ تعالیٰ کی صفات دیکھیں نا، جبار، یہ سب مبالغہ والی صفات ہیں. اس کے بعد اسم تفضیل میں آ جائیں گے. اسم تفضیل میں کیا ہوتا ہے؟ افعلوا کا صیغے پہ جتنے بھی آتے ہیں وہ آپ کے سارے بنیں گے. ٹھیک ہے، وہ بھی صفت کے صیغے ہیں. تو یہ 8 ہیں، یاد رکھ لیں. 8 جو ہوتے ہیں یہ متعلقات ہوتے ہیں. ایک مشتقات ہوتا ہے، اس سے نہ مکس کریں. مشتقات اور چیز ہے، ٹھیک ہے نا. بھائی تفضیل میں یہ جتنے کون سا وزن آ رہا اسم تفضیل میں اکبر ہوں، اصغر ہے؟ ہوں، افعلو ہو گیا. افعلو ہی ہے نا، افعلو کے وزن پہ آنے والے سارے بس. صحیح. افعلو تفضیل ہوتا ہے نا، اسم تفضیل کیا ہوتا ہے؟ افعلو تفضیل ہوتا ہے. اکبر جی. ہوں، اصغر ہوں، مؤنث میں چلے جائیں تو صغرا، کبرا، ہے نا. صحیح. ٹھیک. کلرز کے نیم. اچھا، یہ سارے کیا ہوتے ہیں؟ یہ آپ کے اسم تفضیل کے صیغے ہوتے ہیں. پھر یہ من کے ساتھ بھی یوز ہوتے ہیں، اور سپرلیٹو ڈگری میں بھی یوز ہوتے ہیں، اور فعیل کے وزن پہ بھی، صرف مشبہ کے وزن، فعیل کے وزن پہ کبیر، صغیر، جدید. یہ سارے کیا ہے؟ جدید کیا ہے؟ صرف مشبہ ہے، فعیل کے وزن پہ ہے نا. جب یہاں آپ آتے ہیں، اکبر میں آتے ہیں، تو یہ آپ کا پھر اسم تفضیل کا بن جاتا ہے صیغہ. صحیح ہے. تو یہ صرف کے ہی سارے صیغے ہیں، لیکن یہ میں نے ان کو 8 بنایا ہے، اور یہ 8 اسی طرح بنتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ سب میں فرق ہے. ایک ہی جگہ پہ آپ نہیں کہہ سکتے، سب کو مکس نہیں کر سکتے کہ اسم تفضیل اور صفت مشبہ اور اس کو آپ جو مبالغہ ان کو مکس کر دیں. ہیں تو صفات ہی، لیکن الگ الگ چیزیں لکھی جائیں گی. اور وہ جو مشتقات ہوتے ہیں نا، مشتقات، یہ سارے مشتقات ہی ہیں جتنے میں نے آپ کو لکھوائے ہیں، جتنے میں نے لکھوائے ہیں آپ کو. ایک روٹ ورڈ سے جتنے بھی لفظ بنتے ہیں نا، فعل بھی بنتا ہے، اور اسم فاعل بھی بنتا ہے، مفعول بھی بنتا ہے، صفت مشبہ بھی بنتی ہے. اس جو بھی بنتے ہیں سارے، یہ سارے مشتقات ہیں. تو یہ جو بھی آپ نے چیزیں میں نے بتائی یہ کیا ہے؟ بتائیں مجھے. متعلقات ہے نا یہ، جار مجرور سے پہلے جو آتے ہیں، ہاں، جار مجرور جن کے متعلق ہوتا ہے. بس یہ بات آپ نے پکی کر دی. اب آپ دیکھیں، میں دوسری چیز جو بتا رہی ہوں اس کو بالکل آپ نے سیپریٹ کرنا ہے. میں اس کے ساتھ ابھی مکس نہیں کر رہی، وہ میں نے ابھی 8 لکھوا رہی، وہ شاید میں آپ کو کلاس میں بھیج دوں. اسم موصول اور صلہ مل کے 8 چیزیں بنتے ہیں. یہاں کوئی اور بات نہیں ہو رہی جو پہلی والی بات ہوئی اس سے، یہ بالکل ڈفرینٹ بات. اسم موصول اور صلہ جب ملتے ہیں تو یہ 8 چیزیں بنتے ہیں. یہ مبتدا بھی بن سکتے ہیں، یہ خبر بھی بن سکتے ہیں، جتنی چیزیں اسم بن سکتا ہے نا، مصدر بھی بن سکتا ہے، اشارے کا مشار الیہ بھی بن سکتا ہے، مضاف کا مضاف الیہ بھی بن سکتا ہے. یہ 8 چیزیں بنتے ہیں. جار کا مجرور بھی بن سکتا ہے. اسم موصول اور صلہ مل کے پیچھے اگر حرف جار آ رہا ہے تو آپ بناتے ہیں نا، مجرور بناتے ہیں نا. پیچھے حرف جار آ رہا ہے اور آگے آپ کا کچھ بھی آ رہا ہے، بڑا سا جملہ بھی آ رہا ہے، فعلیہ بھی آ رہا ہے، وہ سارا کیا بن جاتا ہے؟ جار کا مجرور بن جاتا ہے. تو اسم موصول اور صلہ مل کے وہ بھی 8 چیزیں بنتی ہیں. تو وہ انشاءاللہ میں کلاس میں کر دوں گی، پھر آپ ان کو نوٹ کر لیجیے ایک ہی جگہ. لیکن فرق سمجھنا ہے، مشتقات میں فرق سمجھنا ہے، اور یہ متعلقات میں فرق سمجھنا ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ جو موصول اور صلہ کن کے متعلق ہوتے ہیں، یہ کیا یعنی اسم موصول اور صلہ بن کے کیا کیا چیزیں بن سکتی ہیں. اسم موصول اور صلہ بن کے مل کے کیا کیا بن سکتے ہیں. تو وہ وہی بنیں گے جو پیچھے ہوگا اس کا اگلا پارٹ بنیں گے. پیچھے فعل ہوگا تو اس کا فاعل بھی بن سکتا ہے، مفعول بھی بن سکتا ہے. ٹھیک ہے، ایسا ہی ہے نا. اگر پیچھے فعل آیا، آگے اسم موصول اور صلہ آ گیا تو ہم کیا بناتے ہیں؟ یا تو اس کا فاعل بنا دیں گے یا مفعول بنا دیں گے. ٹھیک ہے، اسی طرح بنتی ہیں چیزیں. مبتدا ہوگا تو خبر بنا دیں گے، مضاف ہوگا تو مضاف الیہ بنائیں گے. اسم موصول اور صلے کی بات کریں، پہلے تو ان کا فرق سمجھ لیں. تو یہ بالکل ڈفرینٹ چیز ہے جو میں نے پہلے بتائی ہے، ڈفرینٹ. ان چیزوں کو سمجھیں گے تو یہ چیزیں سمجھ آئیں گی. ٹھیک ہے، شائستہ کیا حال ہے آپ کو؟
सांस आ रहा ये उस्ताद जी, हाँ जी, है? नहीं लेकिन मैं दोबारा सुनूंगी इस क्लास को। हाँ, नहीं मुश्किल नहीं है। देखें ये जी। चीजें आपको समझ आ गई है, ठीक है, याद आपको बाय द टाइम होंगी। हाँ, जब याद पहली नहीं रहती उस्ताद जी। जब पहली वाली चीज पक्की होगी, मैं लाख कोशिश करती हूँ कोई चीज मुझे याद हो जाए, लेकिन मुझे याद तभी होती जब पहली वाली मजबूत हो जाती है मेरी, तो फिर वो ठक करके ना उसके ऊपर चली जाती है और फिट हो जाती है जाके। तो आपके साथ भी यही होना है। तो घबराए नहीं कि नहीं आ रही, समझ आ रही है, वेल एंड गुड, ठीक है ना। वो कब पक्की ठीक है, होंगी, वो अल्हम्दुलिल्लाह। जब पहली वाली पक्की होगी, हम्म। बेस और बनेगा आगे। हाँ। दूसरी दफा सुनने से फर्क पड़ता है फिर। सुनने से, देखने से, फिर नोट्स होते हैं तो बंदा कभी कभी हाईलाइट किए होते हैं नजर पड़ जाती है, या फिर कभी मैं पूछूं तो फिर आप कहते हैं अच्छा भाई जाके देखती हूँ कॉपी बनी हुई, तो लिखे हुए, तो जैसे अभी लिखती है ना ये, तो उनको पता होता है कि मैंने लिखे हुए हैं, तो वो पीछे जाके देख लेती हैं। लेकिन सबसे ज्यादा ये होता है कि क्लास में रिपीट हो, उसमें ज्यादा मेहनत नहीं लगती, मुझे बोलना पड़ता है बार बार, लेकिन ये है कि आप लोगों के लिए चीजें अजबर हो जाती हैं और मिसालों से। तो अभी हम क्या पढ़ रहे थे, हम मजहूल पढ़ रहे थे, और कहाँ से ये बात निकली थी, बात कहाँ से निकली आलिम। थी, या आलिम से आलिम। निकली, आलिम ने। और ये आलिम आप बुक 1 से पढ़ रहे हैं, बुक 2 से पढ़ रहे हैं आलिम। ये वाला आलिम जो है ना, ये आली युन से बना हुआ है, ठीक। ठीक है, या आली यन से बना हुआ है, क्योंकि अभी ये जरी हालत में है तो ये आली यन से बना हुआ है। यानी ये दो हालतें हैं, रफ़ई भी हो सकती है और ये नस्बी, नस्बी तो नहीं हो सकती, नस्बी तो आली यन होगी ना, है ना, जी। वो तो आली यन होगी। नस्बी हालत में तो राब लफ्जी आ रहा है ना, ठीक है। ये रफ़ई हालत हो सकती है या फिर ये जरी हालत हो सकती है, तीन ही हालतें होती हैं इस्म की। पहली बात तो ये इस्म है, फिर ये इसका इराब तीन तरह होता है, रफ़ा, नस्ब, जर। नस्ब में तो आपको नजर आ जाएगा, अलिफ लाम लगा होगा तब भी एक जबर लगी हुई यहाँ पे नजर आ जाएगी। जरी हालत में आपको और रफ़ई हालत में आपको आलिन, आलिन, वादिन, हादिन ऐसे मिलेगा ना, है ना। तो वो फिर जी। आपने खुद पहचाना है, और ये इस्म मनकूस है, मकसूर नहीं है। मकसूर में तो तीनों हालतों में हेडन होता है, या से पहले जबर आती है और तीनों हालतों में हेडन होता है। फिर मैंने बताया कि मुजाफ इला या मुतकल्लिम, वो भी तीनों हालतों में हेडन होता है, किताबी, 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 जद्दी, जद्दी, जद्दी। और ये सारी चीजें आप पढ़ चुके हैं, बस ये है कि थोड़ा सा जब नया पढ़ते हैं तो पीछे वाला पीछे बैक माइंड में चला जाता है, जाया नहीं होता। तो ये मैंने क्या बताया था कि ये मुरकब तौसीफी है, और इसको आप बी के साथ, ये बी का मजरूर बन जाएगा ना। अब ये जार मजरूर बन के, तो ये मैंने भी बताया कि इसके 8 मुतल्लकात होते हैं। अब इसका मुतल्लक मुझे बताएं, इसका मुतल्लक क्या है यहाँ पे जुमले में, इसी जुमले में बता दें। इसका लेक मुतल्लक क्या है? यकराऊ इस होगा, जी, पढ़ा गया, पढ़ा गया। यकराऊ होगा ना, यकराऊ फेल के मुताबिक ओ, है ये। हाँ जी, पढ़ा गया है ना ऊंची आवाज से। फेल के मुतालिक है। और क्या क्या चीजें मैंने बताई हैं, किसके मुतालिक हो सकता है, और फेल के मुतालिक हो सकता है, इसमें फाइल के मुतालिक हो सकता है, ठीक है, मफूल के मुतालिक, तो वही 8 चीजें और कुछ भी नहीं। तो यकराऊ पढ़ा गया, कैसे पढ़ा गया, ऊंची आवाज ऊंची में, आवाज। ठीक है। ऊंची आवाज में। अच्छा, अब ये जार मजरूर मुतालिक है किसके, फेल के, ठीक है ना। अब यहाँ पे इसमें फाइल भी आ रहा है, लेकिन वो फाइल बन रहा है ना, और ये मफूल बन रहा है। अब इनके मुतालिक हो सकता है ये सऊते नालन, फेल के ही मुतालिक होगा यहाँ पे, ठीक है। नहीं, फारिग की भी हो यानी सकता उसका, है। उस जार मजरूर का, देखिए जुमला फेलिया में फेल के मुतालिक जार मजरूर होता है ना, और जी, किससे मुतालिक होता है, किसी और चीज के मुतालिक नहीं होगा। अगर जुमला फेलिया है तो वो उसी के मुतालिक होगा, अगर मस्दर आ रहा है तो मस्दर के मुतालिक होगा, इसमें फाइल आ रहा है तो उसके मुतालिक होगा, ठीक है। इसमें मफूल आ रहा है तो उसके मुतालिक होगा, अगर फेल आ रहा है तो फेल के मुतालिक होगा, ठीक है। अगर खबर आ रही है तो खबर के मुतालिक भी तो आप पढ़ते हैं ना, तो कभी कभी खुद खबर बन जाते हैं, और है ना। चलिए, वो अब उसका मुतल्लक आपको ढूंढना होता है, खुद के मुतल्लक क्या है, तो यहाँ मुतल्लक फेल है। चलें आगे क्या है, या बुदू,
جی يعبد الأوثان في الكثير في البلاد من البلاد. یعبد الناس الاوثان، یعبدو عبادت کرتے ہیں لوگ، لیکن واحد کا صیغہ آ گیا، اور یہاں پہ فاعل چاہے جمع ہو چاہے واحد ہو مثنیٰ ہو، آپ کا اگر اسم ظاہر فاعل آ رہا ہے تو یہ آپ کا واحد ہی آئے گا، ٹھیک ہے، مذکر ہے تو مذکر آئے گا، مؤنث مؤنث۔ اوثانہ کیا ہے؟ یہ مفعول بن رہا ہے، ٹھیک ہے، اور تمثیل سے ہے نا، تمثیل کی جمع ہے یہ، تو فی کثیر من بلادی، تو یہ کیا بنے گا؟ کثیر من یہ دو مرکب جاری یہاں پہ بن رہے ہیں، یہ الگ ہے اور یہ الگ ہے، ان کو جوڑے نہیں، کیونکہ یہ حرف جر کا مجرور یہ والا ہے اور یہ والے کا یہ والا ہے، جی تو یہ آپ کا بن گیا فی کثیر من بلادی۔ تو عبادت کرتے متعلق ہیں بتوں کی لوگ یعنی بہت سی کنٹریز میں، تو اب آپ نے اس کو کیا بنانا ہے؟ یو کیا بنے گا؟ یو یو بدو، یو يعبد بدو، الأوثان يعبد. یف الو کے وزن پہ بنانا ہے، جی یو بدو، اس کو آپ نے زبر میں چینج کرنا ہے، دیکھیں وہی طریقہ ہے، اس کو ایز اٹ رہنے دیں، اور اس کو آپ نے کس میں زبر میں چینج کرنا ہے۔ زبر میں کیوں کر رہے ہیں، زیر میں کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ اسے چینج کرنا ہے نا، مجہول میں کرنا ہے. ہاں مجبور میں چینج کر لیں، زیر میں کیوں نہیں کر رہے؟ زبر میں کیوں کرے؟ ماضی میں پھر ماضی کیونکہ فعل مضارع ہے نا، پھر اگر مضارع ہے، ماضی ماضی ہوتا میں تو ہوتا ہے نا زیر کے ماضی میں ساتھ. زیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو مضارع میں زبر جی میں چینج کریں، پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ چپ کر کے آپ نے تیسرا اسٹیپ لیا کہ آپ اس کو پیش کر دیں، اور کچھ نہیں دیکھنا۔ مضارع کو جی بنانا بہت آسان ہے، ماضی میں تھوڑا سا دیکھنا پڑتا ہے کہ کون کون سے متحرک ہیں، ان کو جا کے سب کو پیش لگانی پڑتی ہے، لیکن مضارع میں ایسا نہیں ہوتا۔ مضارع میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو ایز اٹ رن دینا ہے، اس کو زبر میں چینج کرنا ہے سیکنڈ لاسٹ کو، اور اس کو آپ نے سارے کو پیش دے دیں، تو یہ یفعلو بن گیا، ٹھیک ہے۔ الناسو کیا بن جائے گا؟ اس کو تو نکال ہی دیں گے، اور نکال لیں. یہ کیا بن جائے گا؟ وہ دمہ لے، مقبول فائل بن اوسان جائے گا، دمہ اوسانو ہو جائے گا، اور اس کو تو کچھ کرنا ہی جی نہیں ہے، یہ جو جی جی جار مجرور ان کو کچھ نہیں کرنا، صرف آپ نے مفعول کو فائل بنا دینا، نائب فائل بنا دینا۔ جی اچھا اگلا کیا ہے؟ منع المدیر، یہ ہے مونی، مونی ال ہاں مونی الطلاب. یہ نکل مدیروں جائے کو گا، تو نکال دینا ہے. جی الطلاب الطلاب بو ہوگا، طلاب المتأخرین المتأخرین، رینا من متاخرون ہو الدخول. جائے گا نا، جی کیونکہ اس کی صفت بن رہی ہے نا، تو یہ ہاں اگر جی آپ نے مرفوع کر دیا ہے تو اس کو آپ منصوب نہیں رہنے دے سکتے، ٹھیک ہے، بالکل تو یہ بھی آپ کا متاخرون ہو جائے گا من من الدخول۔ الدخول. منع کیا گیا اسٹوڈنٹ کو میں ترجمہ کریں، میں نہیں کرنا، اسٹوڈنٹ کو جو کہ لیٹ آئے داخلے سے، اب یہ باہر ہی کھڑے بیچارے، ٹھیک ہے، ایسا ہوتا ہے نا، چلیے آگے۔ پاکستان میں یہاں نہیں ہوتا، یہاں نہیں ہوتا، یہاں تو ہر کوئی ویلکم ہے، یہاں بھی کوئی لیٹ ہوتا بھی نہیں ہے، بڑی وہ، بلکہ بچے نہ پہنچے ہی ہوتے ہیں، ارلی پہنچے ہوتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، جی کوئی 101% ایسا ہوگا جس کی ماں سست ہوگی اور جگائے نہیں اور رات کو دیر سے سلائے، لیکن بڑا ڈسپلن ہے یہاں پہ، بچوں کا یہ لنچ ٹائم ہے، اس پہ سلا دینا ہے، اتنے پہ ہوم ورک کروا دینا ہے، اتنے پہ بیڈ پہ چلے جائیں گے اور سو جائیں گے، جب ان کی شروع سے روٹین بناتے ہیں نا تو وہ بن جاتی ہے، پھر وہ اسی ٹائم پہ سوتے ہیں، وہ کسی کے گھر میں بھی ہوں گے تو گھر بھاگنے کے ہمارا سونے کا ٹائم ہو رہا ہے، ایسے ہی کرتے ہیں، میں نے تو ایسے ہی دیکھا اپنے جتنے بھی ہیں میرے، تو اس کے بعد وہ سو جاتے ہیں، اور صبح ان کا جو ٹائم ہوتا ہے اس پہ وہ ارلی جاگے ہوتے ہیں، چاہے ویکینڈ ہو چاہے کچھ ہو، وہ جاگے ہوتے ہیں، ان کا سونے کا ٹائم ایک ہی ہوتا ہے، تو وہ جی پھر جاگے ہوتے ہیں اور اپنے صحیح ان کی روٹین چلتی ہے، تو اسی طرح ہوتا ہے، اب مائیں دیر سے سنائیں، رات کو کچھ نہ کچھ سیل فون ہاتھ میں دے دیں تو بچے صبح کہاں اٹھتے ہیں، پھر مائیں خود بھی جاگ رہی ہوتی ہیں، لائٹیں بند ہی نہیں ہوتی تو بچے کیسے سوئیں گے؟ تو یہ ماؤں کے اوپر بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے، ماں باپ دونوں پہ ہی ہوتا ہے۔ اچھا اس کے بعد کیا ہے؟ یہاں سے پڑھنا، لم لم، یخلق
لم یخلق مثلہم، اسے مجهول بنانا ہے. لم یخلو یا لم یخلو یخلا، تو کلا اس یہاں پہ مجھے نہیں تھوڑی سی سمجھ آ رہی کیسے سے بنائیں گے. کیوں نہیں، کیسے چھیڑنا بنائیں؟ لاسٹ والے کو چھیڑنا نہیں ہے نا. چھیڑنا نہیں ہے، تو لاسٹ والے پہ زبر تو ملانے کے لیے آ رہی ہے نا. اصل میں تو یہ کیا ہے، یخلقو ہے نا. اب یخلقو ہے. بنائیں، اب بنائیں. خلقہ یخلقو ہوتا ہے باب نصر اصل، ٹھیک ہے. صحیح ہے. اب اس سے بنائیں، اس زیر کو بھول جائیں. یخلا یخلا یخلقو. مثلہم. اس کو آپ نے چھیڑنا نہیں، اس کو چھوڑنا نہیں، اس کے اوپر زبر لگانی ہے اور لاسٹ میں جا کے اینڈ پہ پیش دے دینی ہے. یخلقو. بڑے سے بڑا فعل بھی آ جائے نا تو اس میں آپ نے ایسے ہی بنانا ہے، ٹھیک ہے. صحیح. تو لم اچھا، لم کی وجہ سے یہ مجزوم ہوا تھا، ٹھیک ہے. یخلق ہوا تھا اور پھر ملانے کے لیے صحیح. زیر دی گئی، ٹھیک ہے. سمجھ آ رہی؟ صحیح. گھبرانا نہیں بس. آگے کیا ہے، مثلہم. مثلہم کیا بنے گا؟ اب اس کو مثلہم کر دیں گے، ہے نا. جی اس کو نکالا ہے نا، تو یہ کیا ہو جائے گا، جی مثلہم ہو جائے گا. مثلہم. بالکل. نہیں پیدا کیے گئے ان کی طرف، ان کی مانند. نہیں پیدا کیا اللہ نے ان کی مانند، ٹھیک ہے. تب یہاں پہ جو خلق ہو جائے گا اور یہ والا نکل جائے گا. چلیں آگے. تو بنل تبنی الحکومت مسجدا جمیلا فی الحینا، فی حینا، تو یہاں پہ ہوگا تبنا، یہاں پہ ہوگا یہ تو بنی ہے نا، اب کیا ہو جائے گا، تبنی، تو بنا ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تبنا ہو جائے یا گا. سے پہلے زبر آ جائے گی، جی ٹھیک ہے نا. اور اس کو کھڑی، تبنا. یا سے پہلے زبر ہو تو اس کو کھڑی زبر پڑھتے ہیں. تو بنا جی ہے نا. جی یو جی بنا، بنا یبنی ہوتا ہے، بنا یبنی ہوتا ہے اور تبنی ہوتا ہے نا. تو پھر یہ آپ کا کیا ہو گیا، مجہول جب بنائیں گے تو بنا الحکومت، اس کو نکال دیں گے، فائل ہے یہ. جی. اس کو ہم کیا بنائیں گے، نائب فائل. مسجد مسجد جمیل جمیل فی فی الحینا، بنائی گئی مسجد. ایک خوبصورت مسجد. تنوین آ رہی ہے نا، ایک خوبصورت مسجد ہمارے نیبرہڈ میں، ہمارے ڈسٹرکٹ میں، ٹھیک ہے. تو بنائی گئی. اب یہاں پہ کیا ترجمہ تھا، حکومت نے بنائی. جی فائل اسم ظاہر تھا نا، یا سب جگہ فائل اسم جی ظاہر ہی آ رہا تھا، اسی کو ہم نے نکالا ہے اور وہ ہم نے بنا دیا، ٹھیک ہے. اس کو مجہول بنا دیا اور اس کو نائب فائل بنا دیا. اس کی صفت جو آگے آئے گی اس کو بھی بنا دیں گے، اور اس کو تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے. فی حینا، حینا جو ہے نا مرکب اضافی ہے، یہ اندر آئے گا اور یہ باہر جار کا یہ مجرور بن جائے جی گا، اور پھر جار مجرور مل کے متعلق. تو جب جملہ فعلیہ ہوتا ہے تو متعلق ہوتا ہے کس کا، متعلق ہوتا ہے جار مجرور فعل کے. اور فعل کیا کا کہلائے گا، فعل کیا کہلائے گا، متعلق. متعلق، متعلق. ہاں، زبر کے ساتھ. جس کے متعلق کیا گیا ہے وہ متعلق کہلاتا ہے، ٹھیک ہے نا. صحیح. صحیح ہے نا. تو اس میں نام تو ڈالیں گے، متعلق یہاں پہ لام پہ یہ آئے گی زبر، تشدید، متعلق، ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے متعلق اور ایک ہوتا ہے متعلق. متعلق وہ ہوتا ہے جس کے متعلق کیا جاتا ہے، متعلق ہوتا ہے اسم المفعول ہوتا ہے. یہ اسم المفعول ہے اور متعلق اسم الفاعل ہے. اور کس باب سے بنا ہوا یہ، اللہ کا یعلق، تبھی متعلق بنے گا نا، متعلق بنے گا. متعلق کا روٹ ورڈ کیا ہے، عین لام کاف، الگ عین لام کا. ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے، پھر اس کو ہم کیا کریں گے، باب تفعیل میں لائیں گے. اللہ کا یعلق، تبھی تو متعلق بن رہا ہے نا. اگر یہ ثلاثی مجرد سے ہوتا تو اس کا تو فاعل بنتا فاعلون کے وزن پہ، اور مفعول بنتا مفعولن کے وزن پہ.
تو یہ متعلق اور متعلق جو ہے یہ مزید فی کے اسم الفاعل ہے، اسم مفعول ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ باب تفیل سے بنا ہوا ہے. اللہ کا یعلق معلق. معلق کیا ہوتی ہے؟ معلق جو ہوتا ہے، اچھا یہ معلق جو اگر آپ اللہ کا یعلق سے بنائیں گے تو معلق بنے گا. تو اس کا مطلب ہے اس باب سے نہیں ہے. ہاں جی، تو کس باب سے پھر؟ مفعلہ. نہیں، مفعلہ میں تو الف آتا ہے نا، وہ تو اعلیٰ کا یعلق بنے گا نا. وہ تو جی اس طرح بنے گا. اچھا یعنی ایک تو باب تشدید والا ہوتا ہے نا کہ وہ علامہ یعلم تعلیم بن گیا، اور ایک ہوتا ہے اس سے تو بنا نہیں ہمارا یہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کا اسم الفاعل تو معلق بنتا ہے. معلق اور معلق، معلق کا مطلب ہے لٹکا ہونا، اور جی معلق جس چیز سے لٹکایا گیا ہو، جو کھونٹی ہوتی ہے کوئی ہے نا جس کے ساتھ باندھا جاتا ہے اس چیز. تو یہ تو آپ کا ہو گیا. تو پھر آپ کا کس سے بنے گا یہ متعلق؟ روٹ وٹ غلط نکالا ہے ہم نے. کیا کیا ہم نے؟ متعلق اس کا روٹ وٹ نکل بھی نہیں رہا. این کا نہیں، عین لام کاف بھی ہو سکتا ہے. وہی ہو سکتا ہے، لیکن پھر باب یہ ہو سکتا ہے تفاعل. متعلق تو اسم المفعول ہے، متعلق اسم الفاعل ہے. جو میم والے ہوتے ہیں نا یہ اسم ہوتے ہیں. اور تعلق، تعلق کیا ہوگا؟ تعلق مصدر ہے. کس بات کا ہے مصدر؟ تعلق. باب تفاعل کا ہے. تفاعل، یہ والا تفاعل. آپ لوگ بولتے نہیں تو مجھے لگتا ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تفاعل حالانکہ بہت ہی آسان بات ہے. تو یہ بنے گا، اس کا ماضی کیا بنے گا؟ تعلق یتعلق، تفاعل یتفاعل. تعلق یتعلق، اور اس کا جو مصدر بنے گا وہ تعلق بنے گا، اور اسم الفاعل متعلق اور متعلق بن جائے گا اس کو. یہ بات تفاعل سے ہے. اس سے ماضی میں اس کی تا آئے گی. تعلق کا، اللہ کا نہیں ہوگا، تعلق کا ہوگا. پھر یتعلق، یتعلق ہی ہوتے نا، سب پہ زبر آ رہی ہوتی ہے. ابھی آپ لوگ باب پڑھ لیں ذرا پکے کریں اپنے. وہ جو بتایا جاتا ہے نا، آپ سے سوال کی جاتے ہیں کہ اچھا دونوں پہ زبر آ رہی ہے، جو آپ کی خصوصیات پوچھی جاتی ہے نا، وہ آپ کی کوشچن کیے جاتے ہیں نا آپ سے، ان کو یاد کیا کریں. یعنی مڈل کلمے پہ کیا آ رہا ہے، اور یہ ہے نا. تو وہ ساری چیز تو ایک باب سے کم از کم آپ کو 5-6 چیزیں تو بنانی آنی چاہیے. ایک تو ماضی، ایک مضارع، ایک آپ کو مصدر آنا چاہیے، وہ تو باب کے وزن پہ ہوتا ہے، وہ تو مشکل نہیں ہوتا. تعلق بن گیا نا، یہ مصدر بنایا میں نے، تعلق، ٹھیک ہے. لاسٹ میں سکون ہے، اور تعلق 2 پیش بھی ڈال سکتے ہیں، 2 زبر بھی ڈال سکتے ہیں. مصدر میں آپ کچھ بھی ڈال سکتے ہیں، ساکن بھی کر سکتے ہیں. تعلق. اچھا پھر یہ بن گیا ماضی، مضارع، مصدر، پھر امر، پھر آپ کا اسم الفاعل، اسم المفعول، اور پھر اس کا مجہول، ماضی مجہول اور مضارع مجہول. یہ چیزیں تو آپ کو ہر باب کی آنی چاہیے، ثلاثی مجرد سے بھی اور مزید فی سے. کچھ مشکل نہیں. کوئی بھی فعل آئے پکڑے، مضارع ہے تو ماضی بنائیں، ماضی ہے تو مضارع بنائیں، امر بنائیں، اس کا مصدر پہ وزن ڈالیں. اگر مزید فی ہے تو وہ اس کا جو باب کا وزن ہوتا ہے اس پہ اس کا مصدر بن جاتا ہے ایزیلی. تو یہ کرنے کے آپ کے کام ہے، میرے کام نہیں ہے. یہ میرا گائیڈ کرنا کام ہے، میں کر رہی ہوں پراپر. اچھا یہاں پر آپ کا یہ بن گیا، اور یہ آپ کا، اس کو آپ نائب فائل بنا دیں گے. اگر 2 مفعول آ رہے ہوں، فرض کریں گے، یہاں 2 مفعول تو نہیں آ رہے نا، یہ تو ایک ہی مفعول ہے. اس کو آپ 2 مفعول نہیں کہہ سکتے کہ یہ بھی اس کو مفعول اول بنا دیں. یہ تو اس کی صفت ہے، دونوں مل کے ہی مفعول بن رہے ہیں. لیکن اگر 2 مفعول آ رہے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ آپ نے پڑھا ہوا ہے، یہ بھی بتائے گا کوئی؟ کیا ہوتا ہے پھر؟ کلاس میں ہیں بھی یہ گئے؟ ایک کو نائب الفاعل بناتے ہیں، اور دوسرے کو جو ہے وہ پہلے والے کو نائب الفاعل بنا دیتے ہیں، دوسرے والے کو ایز اٹ رہنے دیتے ہیں. ایز اٹ رہنے دیتے ہیں.
ठीक है ना, बस ये बचती सी बात है, ये भी रिवाइज हो गई, कहीं दिमाग के कोने में छुपी हुई थी, बाहर आ गई ना। बिल्कुल। तो चलें अब, जिनको नहीं आई वो उनको भी आ जाएगी याद। उसके बाद क्या है यहाँ पे सब्बा, अब आप पढ़ें थोड़ा सा ताहिरा, अगर टाइम है आपके पास। बस टाइम हाँ, खत्म हो रहा है, पढ़ लेती हूँ। कौन पढ़ रहा है? सब्बर रजुलु हम्म, रजलुल कहवता हम्म, फिल फना जीनी। हम्म। अब सब्बा जो है इसमें 3 ही लेटर है, शर्त से आप ये मत समझिएगा ये मजीद फी से है, ठीक है। माजी है, जी माजी में 3 ही लेटर है। हमेशा माजी के पहले सीगे से पता चलता है कि वो सुलासी मुजरद है या मजीद फी है, कहीं से और सही नहीं पता चलता, कहीं से नहीं पता चलता। सही और फिर बाप का किस चीज से पता चलता है कि किस बाप से है, वो कैसे पता चलता है, वो माजी और मुजारे दोनों को बहुत कंपेयर बढ़िया, करने से पता चलता है, सही। ठीक है। तो सब्बा जी, माजी है और इसमें 3 ही लेटर हैं, तो ये आपका सब्बा, मुजारे पे क्या आएगी हरकत, मुजारे बनाएंगे, जबर आएगी या पे। जबर आएगी क्योंकि 3 ही लेटर है ना, ठीक है। जी तो बिल्कुल। जबर आएगी। जी, आगे क्या होगा, बाप कैसे पता चलेगा, अभी अभी आपका इसका टेस्ट आ गया मुदारी ना। हो गई। या सुब्बू, जी, या सब्बू तो नहीं हो सकता, या सुब्बू होगा, या सुब्बू का मतलब होता है सबा, युसब्बू का मतलब होता है बाब उंडेलना। नसरा। हाँ नसर हाँ नसर आई हम्म, है, बाद में उंडेलना, ठीक है, होंगे। उंडेलना, उंडेला आदमी ने, ठीक है। क्या सही। उंडेला, क्या है कावा। हाँ, देखिए जब भी फाइल बनता है तो वो कोई लिविंग चीज होती है, ठीक है। सही। और जो मफूल जी, होता है वो कोई चीज होती है, वो फिल फनाजीनी, किसमें, कप्स में, फनाजीन दकाकीन की तरह ही है ना, गैर सही। मुनसरिफ है। अब गैर मुनसरिफ पे तो जेर आती नहीं है ना, जबर आती है, तो यहाँ क्यों आ गई, अलिफ लाम की वजह से मैम। अलिफ अलिफ लाम की लाम। वजह से अलिफ सुना। गैर मुनसरिफ पे अगर अलिफ लाम डाल दिया, या वो मुजाफ बन गया, अगर वो अलिफ लाम नहीं है और वो मुजाफ बन रहा है, मसाजिदिल्लाह, फी मसाजिदिल्लाही। अब यहाँ पे तो अलिफ लाम भी नहीं है, फी मसाजिदा होना चाहिए ना, जी, ठीक है, होना चाहिए ना। अगर ये अकेला होगा तो फी मसाजिदा ही होगा, लेकिन अगर इसको मुजाफ बना दें, अल्लाह ही लगा दें आगे, तो ये आपका मुजाफ बन गया, तो अब आप फी मसाजिदी कर सकती हैं, ठीक है। सही। ये साथ साथ रिवाइज करने हैं। अब मेरे जेहन में जो अल्लाह डालते हैं मैं बोल देती हूँ, जो चीजें रह जाती हैं वो फिर आगे जाके डाल देता है कि अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत तो आपके समझाने से तो आ जाता है, वरना तो। हाँ, क्योंकि आप लोगों को टाइम ही नहीं मिलता, मुझे खुद पता है ना। जी बिल्कुल। कैसे टाइम निकालती हूँ मैं अपनी स्टडीज के लिए, फर्दर जो आगे स्टडीज के लिए मैं कैसे टाइम निकालती हूँ मुझे पता है। अब बिल्कुल। यहाँ पे देखें, हालांकि मेरे बच्चे बड़े हैं, मैरिड हैं, सब है, लेकिन फिर भी टाइम तो ऐसे फ्लाई करता है ना, वीक्स ऐसे जा रहे हैं, महीने मन, अभी अगस्त शुरू हुआ था, अभी खत्म हो गया। तो सब ये हो गया, कावा मफूल हो गया, ये मुतालिक हो गया किसके, फेल के। जब भी जुमला फेलिया फेल होगा की। फेल के मुतालिक होगा, जुमला इसमिया होगा तो जी, जार मजरूर खबर के मुतालिक होंगे। ये दो बातें समझ में आ गई। जी खबर, बिल्कुल। जुमला इसमिया होगा तो, जुमला फेलिया होगा तो फेल के मुतालिक होगा, ठीक है। अगर फेल और वो दोनों नहीं आ रहे, तो फिर जो भी आ रहा है उसके मुतालिक करेंगे, वो ढूंढेंगे, मस्दर आ रहा है, इसमें फेल आ रहा है, इसमें फाइल आ रहा है, इसमें मफूल आ रहा है, उसके मुतालिक करेंगे। अगर ये फेलियर इसमें आ गए तो फिर उन्हीं के मुताबिक होंगे। अच्छा अब क्या है, अब इसको आ, हो नहीं गया ना, बनाएंगे ना। अल्कावतु हम्म। हो जाएगा, ये निकल जाएगा, और फिर आगे हम्म। क्या है, और ये हो जाएगा उंडेला, सुबीबा। उंडेला, हाँ, कावा उंडेला गया हाँ, कपों में, कपों हाँ में। मैम कपूर। ये क्या बनेगा, सुबीबा। सुबीबा ही बनना चाहिए। सुबीबा क्या है, मैंने कहा इसका मजहूल। मजहूल हाँ सुबीबा मजहूल, मजहूल बनेगा। हाँ बनेगा ना, मजहूल बनाए तो ना, मजहूल इलाके। बना। हाँ ये सही इन्होंने सुबीबा। कहा कि इसका क्या होता है, सबा बा होता है ना असल में तो, सबा बा जी, होता है। अब मजहूल बनाना आसान हो जाएगा, ठीक है। सुबीबा। अब इसको मर्ज कैसे करते हैं, जिस मर्ज करने का ये होता है कि पहला वाला सुकून वाला होना चाहिए, दूसरा वाला साकिब, हरकत वाला हाँ। होना।
تو ہم اس میں ابھی یہاں پہ تو تینوں پہ حرکات آ رہی ہے، کیسے مرج ہوا ہے یہ مضاف بھی تو آپ کو جو ہے نا یاد ہونے چاہیے. ابھی آپ کا ٹیسٹ آ رہا ہے نا اس وقت 61 شاید کسی نے دیکھا ہے یا لیکچر سنا ہے، وہ مضاف پہ آ رہا ہے. اور میرا میم دل پہلے ساکن بعد میں زبر ہو تو پھر مرج ہوتا ہے نا. ہاں پہلے ساکن ہوتے، اس کو ساکن زبردستی کریں گے. اگر آپ کو مل جاتا ہے ساکن تب تو وہ آپ کا کی آئیڈیل سچویشن ہوتی ہے، آپ مرچ کر دیں. لیکن اگر نہیں ملتا تو اس کو زبردستی گرائیں. اب آئیڈیل سچویشن بن گئی، جی جی اب یہ مرج ہو جائے گا. اب یہ میں تو اس کو مجھول بنوانے والی تھی نا، پہلے یہ ہو گیا. اب سبب سے مجھول بنائیں، وہی طریقہ ہے، اس کو چھیڑنا نہیں، اس کو جی چھوڑنا نہیں، اور اس پہ جتنے دیکھ بھی رہے ہیں کہ متحرک ہیں اس کو ان پہ ہاں پیش ڈالنا ہے. تو یہاں پہ پیش ہمیں ڈال ایک ہی متحرک نظر آ رہے ہیں، یہ اس کو آپ نے ایز صوبیبہ اے اس کو آپ ان کو مرج کر دیں. ابھی آپ کا صوبی با بن گیا نا، صوبی با کو مرج جی کریں، یا تو ایسے ہی رہنے دیں مجھول میں صوبی با. اگر مرج کریں گے تو کیا ہوگا، یہاں اس کو گرائیں گے نا جی تو کیا بنے گا، صبح پڑھا ہی نہیں جائے صبح گا، صبح بنے گا. ہاں صحیح بات ہے، صبح جی بن جائے گا. تو یہ آپ کا مرج ہو کے صبح بن جائے گا. تو یہ صبح با سے پہلے آپ اس طریقے سے بنائیں، ایسے نہیں بنائیں. صحیح ٹھیک ہے، بنائیں اور بنا کے دیکھیں گے جو اپنے رولز ہیں وہ اپلائی کریں. تو یہاں پر کیا ہو گیا، صبح صبح صبیبہ القہوۃ فی الخدم. صبح ویری گڈ ماشاء اللہ. اب یہ میرے ذہن سے نکل گیا تھا کہ اس کو مجھول بھی بنانا. چلیے آگے. معرفت طلاب اسمہ، تو اس کے اندر جو ہے عرفہ کو ہم چینج کریں گے عریفہ. عریفہ میں ہو عریفہ جائے طلابو کو ہٹا دیں گے گا. اور جو ہے وہ اچھا اسمہ تو یہ وہی عارفہ نہیں کریں. ہوتا، یہ عارفہ نہیں ہوتا، یہ عرفہ ماضی ہوتا ہے، مضارع میں زیر آتی ہے. باپ دربا سے ہے. یہ پہلی بات تو یہ یاد رکھنی ہے. بہت سے اسٹوڈنٹ اس کو باپ سمیہ سے بنا دیتے ہیں، عارفہ یارف. صحیح ٹھیک ہے، یارفو باپ سمیہ سے بناتے ہیں، عارفہ یا عرفو بنا دیتے ہیں، غلط ہے. عرفہ یارفو باپ دربا سے، پھر یہ اس کا فاعل ہو گیا اور یہ اس کا مفعول ہو گیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو جدائی ڈال دیں. ہٹا دیں گے. جی عریفہ ہو گیا، یہاں پہ کیا ہوگا، جی اسمہ ہو. اب اس کا مطلب کیا ہوگا، اسمہ ترجمہ کر کے بتائیں ذرا. ما عریفہ نہیں پہچانا گیا نام سے. نہیں ایسے ہی نہیں وہ جانتا، نہیں؟ اچھا نہیں وہ جانتا. نہیں وہ نہیں، جانا گیا اس یہاں پہ تو وہ جانتا ہے کے نا، نام سے. یہاں پہ تو طلاب ہے نا، نہیں جانتے اسٹوڈنٹ اس کا نام. ٹھیک ہے. اس کا نام اب بالکل جب ہاں، یہ اس تو کو سیدھا جملہ ہو آئیں گیا نا. گے ہاں تو نہیں اس کا نام نہیں جانا گیا اس نہیں کا جانا نام، گیا اس کا نام. نہیں پہچانا گیا اس کا نام. یہی اس کا ہوگا نام. اس کا نام. ترجمہ عرفہ آپ نے جانا ہوتا ہے پہچانا ہوتا ہے باجی. عرفہ جانا پہچانا. جاننا ہی ہوتا ہے، جانتے ہے نا. جی ما عرفہ نہیں اسٹوڈنٹ نہیں جانتے اس کا نام. اس اب کا کیا نام. ہو گیا، مجھول جب بنائیں گے تو عریفہ کر دیں اور اس کو اسمہ کر دیں. ٹھیک ہے، ما عریفہ اسمہ، معرفہ اسمہ، نہیں پہچانا گیا اس کا نام. نہیں پہچانا یعنی گیا اس کا نام. ہاں، یعنی کسی کو پتہ نہیں چلا، کسی کو اس کا نام ہوں نہیں پتہ چلا. آگے. لا یجد الناس السمک فی السوق هذه الایام. اب لا جو ہے یجد وہ السمک فی السوق جی هذا الأيام. ناسوں کو کاٹ لیں گے. تو اب کیا کریں گے، یہاں یجدو کو کیا کریں گے، ابھی مجہول بنانا ہے، اس کو ہٹائیں گے، اس کو مجہول بنائیں گے. اس کی کیسے بنے گا، لاسٹ یا والے کو اصل میں ایسے رکھ دیں گے، لاسٹ سے پہلے والے کے اوپر زبر لگا دیں گے اور علامت مضارع پہ دمہ لگا دیں گے. پھر ہو جائے گا جادو. یوجادو نہیں بنے گا، یہ وجدہ سے بنا ہوا ہے، اس کا وہ واپس لانا نا. یہی تو کل پڑھا تھا کہ وہ واپس آئے گا نا. یوجد ہو جائے گا. ہاں، یوجدو، یوجدو ہوگا. یوجد نہیں مضارع ہے نا، مضارع ہے نا، ہاں یوجدو ہوگا، مضارع پہ یوجد. یوجدو ہوگا. یہ بات سب کو سمجھ آ گئی ہے.
کہ اگر وہ روٹ ورڈ میں وہ آتا ہے مثال کی جگہ پہ تو مضارع میں وہ گرا دیا جاتا ہے، لیکن جب مجہول بناتے ہیں تو پھر چونکہ پیش لگاتے ہیں نا شروع میں، ٹھیک ہے، صحیح، تو یہاں پر پھر تو پھر واو آ جاتا ہے اس کی وجہ سے. وہ واپس آ جاتا ہے، تو یو جدو بن جائے گا، ٹھیک ہے، یو جدو. جی اس کی آسان سی مثال کو یاد رکھنے نا، میں نے اوپر بتائی تھی کل پڑھائی تھی نا، جیسے ولدا ہے، ٹھیک ہے، اب یہ آسان سی جی مثال ہے، اس کو یاد رکھنے. ولدا یلدو ہوتا ہے نا، جی یلدو کیا ہے، یہ آپ کا مجہول نہیں ہے، ٹھیک ہے. اب اس کو جب آپ بنائیں گے تو یولا دو بنے گا، وہ واپس آئے گی، یو لا دو بنے گا، مضارع ماضی نہیں ہے. اس کا ولیدہ بن جائے گا، اس کا یولا دو بن جائے گا، وہ واپس آ جائے گی. یہاں پہ وہ کیوں گرائی تھی؟ کیونکہ زبر آ رہی ہے نا ثلاثی مجرد میں، تو زبر کے بعد وہ آ نہیں سکتی تھی. اگر لاتے بھی تو عربوں کو پڑھنا بہت مشکل ہو جاتا. تو آپ کا یولد مجہول ہے، اور جب اس کے اوپر لم آتا ہے تو اس کی وجہ سے لم بات ہوئی. یولد بن جاتا ہے نا. جب لم جی لگاتے ہیں ولم یولد، ہے نا، جی تو وہ مجزوم ہو یولد جاتا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. یہ مجہول ہے، اور پہلا والا جو فعل ہے وہ معروف ہے. کیا ہے آیت پوری؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد، ہے. لم ہاں، یلد. یلدو ہوگا تو لم لگے گا تو یلد بنے گا، ٹھیک ہے. جی یہ معروف ہے، یہ فعل معروف ہے، یلدو معروف ہے، اس میں واو نہیں ہے. لم یلد ولم یولد، یولد. یہ مجہول ہے. بس ایک مثال یاد رکھنے، آپ کا مجہول والا پورا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا. صحیح. اس میں صرف یہ خیال مجھول رکھنا ہے کہ اگر مثال میں واو ہے تو پھر آپ نے مجہول میں واپس لانی ہے، مضارع میں گرانی ہے. اچھا، اس کے بعد یہ ہو گیا یہ یو جدو. اب اس ہاں کو نکال دیا. السمک فی السوق حاضی الایام، لیا نہیں پائی جاتی مچھلی مچھلی بازار مارکیٹ میں میں آج ان دنوں میں، ان دنوں. ان دنوں میں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا جناب جی، اب آگے کرنا ہے ایگزامن دا فالوئنگ. بس کرتے ہیں، کلاس کا ٹائم اوور ہو گیا، کافی ہے. آہستہ جی آہستہ چلتے ہیں، چیزوں کو کریں تھوڑا. ابھی جو آپ کا ٹیسٹ آ رہا ہے نا اس دفعہ کا، وہ مضاف پہ آ رہا ہے. تو سب سے پہلے تو آپ لیکچر تو آپ سنیں گے ہی نا، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بک نکال کے، جن کے پاس بک یا PDF بھی ہے، وہ مضاف والا چیپٹر پڑھیں. مضاف میں صحیح. دیکھیں یہ غیر صحیح فعل ہے نا، مضاف ہے نا، ہے کہ نہیں ہے؟ مضاف جی جو ہے یہ غیر صحیح کی جی مثال ہے. غیر صحیح فعل کب ہوتا ہے؟ کیا کیا ہوتی ہیں اس کے نام تھے یا غیر صحیح ڈبل فعل؟ لیٹر آ جائے، حمزہ آ جائے، ہاں، یا حرف حمزہ علت آ آ جائے، جائے. ڈبل لیٹر آ جائے، یا فعلت واؤ یا آ جائے. پھر تو یہ تین طرح کے جی ہوتے ہیں غیر صحیح فعل. غیر سے. اب جو بھی غیر صحیح فعل ہوگا، چاہے حمزہ ہوگا، چاہے ڈبل لیٹر ہوگا، چاہے آپ کا حرف علت ہے، اس کا علاج ہوگا، ہاسپٹلائز ہوگا، علاج ہوگا، ٹھیک ہے. اب علاج جو ہے وہ آپ نے کیسے کرنا ہے وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. ابھی جیسے میں نے بتایا کہ تینوں پہ زبر ہوگی تو ہم کیا کریں گے؟ مڈل والے کو زبردستی گرائیں گے، چاہے وہ زیر ہو، زبر ہو، پیش ہو، اس کو گرا دینا ہے، خالی کرنا ہے اس کو. اور مرج جو صحیح ہوتا ہے صرف ہمیشہ سیکنڈ اور تھرڈ میں ہی مرج ہوتا ہے. فرسٹ اور سیکنڈ میں بھی مرج نہیں ہوتا. روٹ ورڈ میں 3 روٹ ورڈ ہوتے ہیں نا، پہلا، دوسرا، تیسرا. تو جب یہاں پہ جی ڈبل لیٹر آئے گا نا آخر میں، عین اور لام، تبھی مرج ہوگا. صحیح یہاں اور یہاں ہوگا تو مرج نہیں ہوگا، یہاں اور یہاں اینڈ میں ہوگا ڈبل لیٹر تو مرج نہیں ہوگا. صحیح، ساتھ ساتھ آئیں گے عین اور لام پہ، تبھی مرج ہوں گے. عین اور لام، تو یہ 2 ہیں. باقی چیزیں کچھ آپ ٹیسٹ سے بھی سیکھ جائیں گے. آپ لوگ تیاری کریں، میں سب کچھ ٹیسٹ بھیج دیتی ہوں مضاف کا، تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. آسان ہے، بالکل مشکل نہیں، لیکن ایک دفعہ ریوائز کرنا ہے اور اس کو سولو کرنا ہے. اور پھر جو بھی آپ کو چیزیں سمجھ نہیں آئیں گی وہ میں ایکسپلین کر دوں گی، ٹھیک ہے. کچھ سوال سمجھ نہ آئے، کچھ سوال کا ہوتا ہے نا کہ مجھے یہ اس طرح سمجھ نہیں آئی، میں اس کو کیسے کروں، وہ بتا دوں گی میں، ڈونٹ وری، کلاس میں سمجھا دوں گی بعد میں. ٹھیک. تو یہ اس دفعہ آپ کا آ رہا ہے 61 ہے نا آپ کا ٹیسٹ. 80 تک جانا ہے آپ نے، 80 تک جانا ہے. 80 پہ جائیں گے تو آپ کے لیکچرز پورے ہوں گے اور آپ کا یہ ایڈوانس بھی ختم ہو جائے گا.
ٹھیک ہے, تو ان کو اچھی طرح کر لیں کامیابی سے. ابھی 61 لیکچر آیا نا اس دفعہ. ٹیسٹ یہ بہت فائدہ دیتے ہیں ٹیسٹ, دماغ آپ کا کھل جاتا ہے, دماغ کھل جاتا ہے. تو کاپی میں لکھ کے کریں گے تو اور بھی فائدہ ہوگا. اگر آپ ٹائپ کر کے کر دیتے ہیں یا جیسے ٹیبلٹ پہ میں جلدی سے کر دیتی ہوں لکھ کے, تو وہ اتنا فائدہ نہیں دیتا. جب آپ کاپی میں لکھ کے کرتے ہیں نا تو پھر آپ کا وہ صحیح ٹیسٹ ہوتا ہے. میم میں کلاس لیو کر رہی ہوں. آپ چلیں, ٹھیک ہے. جزاک جزاک اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہے نا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کوئی بھی مسئلہ ہو تو شائستہ پوچھنا. ٹھیک ہے, اوکے جی ٹھیک ہے, جزاک اوکے. اللہ خیرن. انشاءاللہ. آج فوزیہ نہیں آئی. جس دن اچھی کلاس ہوتی ہے چیزیں نوٹ کرنے والے تو اس دن فوزیہ غائب ہو جاتی. بیچاری کو کوئی مسئلہ ہوگا پاور یا نیٹ کا, لیکچر سن نہیں چاہیے. فی امان اللہ.